साल से मुसलसल पीपल्स पार्टी सिंध में बरसर इक़्तिदार। इतना बड़ा वक्त तो किसी आमिर को भी पाकिस्तान में नसीब नहीं हुआ जितना पीपल्स पार्टी को सिंध में मिला है। और आप सिंध की हालत देख लीजिए। सिंध के सबसे बड़े दुश्मन इस वक्त सिंध के ऊपर राज कर रहे हैं। ये पाकिस्तान का पहला वफाकी वजीर है जिसका फोकस एक सूबे पर है। अब मैं देखता हूँ कि बहुत छोटे अपने जो कठपुतली हैं उनके जरिए तस्वीरें करवा रहे हैं। इस सूबा में ऐसे काम हुआ है जो कोई बुज़दार या इमरान खान इस किस्म का काम नहीं कर सकते। 90 अरब रुपया लड़काना के ऊपर लगा है। मुझे आप बताएं लड़काना की इस वक्त क्या सिचुएशन है। 90 अरब इधर दिए, 94 अरब उधर दिए, कहाँ है भाई? फिर जब आप पे केसेस बनते हैं फिर आप चीखें मारते हैं। अगर हमें अपना हक दिया जाता इससे भी बेहतर परफॉर्म कर देते। हम ये ताना बर्दाश्त नहीं करेंगे कि गवर्नेंस में मसला है। गवर्नेंस में मसला रहेगा जब तक आप हुकूक नहीं देंगे। थोड़ा बहुत भी ऐसा बंदा होता है जिसकी कोई इज्जत होती है तो वो रिजाइन कर चुका हो। सिंध के अंदर आप देखिए कोई जमहूरियत तो नहीं, यहाँ तो डिक्टेटरशिप नाफिज है जमहूरियत के नाम के ऊपर। आप दो पाकिस्तान की जो हम बात करते हैं इधर नजर आता है। ये पैसे 70% सिंध से जा रहे हैं आपके पास। ये ईस्ट इंडिया कंपनी न बनाए इधर, नहीं बर्दाश्त करेंगे। We will resist। वज़ीर-ए-आला सिंध से ये दरख्वास्त करूँगा, आर्टिकल 140A के ऊपर अमल दरामद कराना बहुत अहम। उनको कोई परवाही नहीं है बल्कि वो तो इसको एंजॉय कर रहे हैं। जो आर्टिकल उनको अच्छा ये नहीं लगता ये लगा दो, वो भाई कुछ नहीं लगता। वो प्रोजेक्ट्स दिए गए हैं जिनकी हमें जरूरत नहीं है, जबरदस्ती थोपे गए हैं। 750 अरब रुपया आपको मिल रहा है। क्या कराची का हक नहीं है कि उनको उसके हिस्से और जुस्से के मुताबिक जो है वो फंड मिले? इतना पैसा घोड़की के नाम पे लिया है मुराद अली शाह एंड कंपनी ने। घोड़की को तो पेरिस होना चाहिए। यस, मैं अपने सूबे की बात करता हूँ। जब मैं बात करता हूँ मुझे क्या जाता है, तुम एक्यूज कर रहे हो। मैं मुराद अली शाह को जो कहना है सिंध के अंदर अगली हुकूमत इंशाल्लाह PTI की हुकूमत होगी। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं ब्रेकिंग पॉइंट। मैं हूं मोहम्मद मालिक। कराची हमारा नर्व सेंटर है, कारोबार का सब कुछ, लेकिन आजकल बड़ा ही इट्स इन द न्यूज़ और फॉर ऑल द रॉन्ग रीजंस। सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस जाते हैं, वो कहते हैं गवर्नमेंट काम नहीं कर रही, वो कहते हैं करप्शन हो रही है, गवर्नमेंट्स जो इंक्रोचमेंट्स हैं वहाँ से लेके वाटर सप्लाई, यू टॉक अबाउट इट। जो MQM है उसने आज अनाउंस कर दिया 2 दिन पहले कि जी हम सड़कों पे आ रहे हैं क्योंकि हमारी पार्लियामान के अंदर कोई सुन नहीं रहा। PTI के लीडर तो अपोजिशन ने एक नया हमला लीड किया। उन्होंने कहा कि जी वो एक जनाजा उठा के ले आए जमहूरियत का। फिर एक दिन बाद वहाँ पे ढोल धमाके शुरू हुए, बैन हो गए। उन्होंने कहा कि हमें बोलने नहीं देते। जब सिंध के अंदर हम देखें अ लॉट ऑफ क्वेश्चन मार्क्स बहुत उठ रहे हैं। गवर्नमेंट कहती है कि हम बहुत काम कर रहे हैं, लेकिन सुप्रीम कोर्ट से लेके फेडरल गवर्नमेंट जो है क्लियर एक करप्शन के इल्ज़ामात लगते हैं। कराची जो मेट्रोपॉलिटन है, जो इस पाकिस्तान का सबसे बड़ा शहर है, उसके वो प्रॉब्लम्स जो हैं वो हम पिछले 30-40 साल से वही प्रॉब्लम सुन रहे हैं। वही पानी का मसला, वही वेस्ट का मसला, वही इंक्रोचमेंट्स का मसला। सो वी थॉट द बेस्ट पर्सन टू टॉक टू इस सिलसिले में वो हैं सिंध के चीफ मिनिस्टर मुराद अली शाह साहब। इनसे पूछे तो सही, आखिर सारे झूठ क्यों बोल रहे हैं? शाह साहब थैंक यू वेरी मच। थैंक यू मालिक साहब। लेकिन शुरू करने से पहले ऑन अ लाइटर नोट हाथ दिखा दें। आजकल वो सिंध में एक इशू चल रहा है, एक हाथ चल रहा है। ये किसका हाथ है? कोई किस वजीर ने शादी कर ली है, किसने नहीं कर ली? अगर तो पता है तो शेयर कर लें, नहीं पता कम से कम हाथ दिखा दें। देखिए मुझे पता नहीं है और हाथ आप अपने कैमरे से खुद देख लीजिए, मैं क्या दिखाऊं। और जो भी है मुझे पर्सनली तो लग रहा है कि ये चीप पॉपुलैरिटी गेन कर रहा है। आई थिंक सो टू, बट आई डोंट खातून है कुछ और बट दैट इज ऑन अ लाइटर नोट, दैट इज ऑन अ लाइटर नोट। हां, कुछ कहना नहीं चाहूंगा। आपको चीफ मिनिस्टर बने कितना 6 साल हो गए? 5 साल हो गए हैं। 5 साल हो गए। यू आर इन योर 6th ईयर नाउ। हां आई गेस, हां समथिंग अराउंड इट। 2016 में बना था तो 5 साल। तो ये मुझे बताएं आपने 5 साल में क्या तोप चलाई है, क्या फ़र्क डाला आपने? वही पानी की शॉर्टेज है, वही सड़कों का हाल है, अनब्राइडल्ड उसकी स्प्रेड है, अनप्लान्ड स्प्रेड है। अब अगेन नहीं, ऐसा नहीं है। मैंने आपको बताए थे, मैं सड़कें गिनाना शुरू करूंगा जो रिपेयर रेनोवेट हुई हैं। और ये एक अभी आपको बता देता हूँ, आप शायद कराची में कितना रहे मालिक साहब, बट एक सड़क हम सारे इस्तेमाल करते थे हॉक्स पे जाने के लिए, पूरी सूरत हाल में थी। इस साल 6 महीने के अंदर उस सड़क को 12 किलोमीटर है एंड स्पेंड अबाउट 1.1 बिलियन आखिर में जाकर। यही आप पे शिकायत आ रही है कि आपका बड़ा एलीट ओरिएंटेड है। नहीं एक और उससे फ्लाईओवर की भी बात हो रही है। अगेन मैं आता हूँ। हाँ, लियारी के सारे रोड्स 22 रोड फिक्स किए हैं, आप उस पर आते हैं तो इस साल अभी जो अगले साल में हम नाजमाबाद का जो एक मेजर रोड है शाहर नूरजहां, उसको करने जा रहे हैं। कोरंगी एलीट एरियाज नहीं है,
कोरंगी में लियारी तो आपका हमेशा से ट्रेडिशनल स्ट्रॉन्ग होल्ड है, ये आपका है, पानी नहीं मिल रहा, ये आपका है, ये एलीट का है, ये तो हो जाता है। रोज टेलीविजन पे रिपोर्ट्स चल रही हैं, पानी का इशू मैंने आपको पहले बताया, बुरा हाल है, कोई सफाई नहीं है, आपका भी एलीट ग्रैब हुआ है। मैं आपको पहले बताता हूँ, यस लियारी का, बिकॉज मैंने आपको बताया था पुराने जो एरियाज कराची के हैं, जो आबादियाँ बढ़ी हैं और उनमें पानी कम होने की वजह से वो ऑब्वियसली जो पहले है पानी की पाइपलाइन पे वो ज़्यादा पानी ले जा रहा है लियारी में, और ये पुराने इलाकों में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है। हमने वहाँ पे आरओ प्लांट्स लगाए, वो कुछ चलते हैं बंद होते हैं, लेकिन इस वक्त फिर वो हम सारे आरओ प्लांट्स को चला रहे हैं जो है। आपको जो है कराची के अंदर बहुत कुछ हुआ है इन द लास्ट 5 years, और पाइपलाइन में बहुत है जो हमें प्रिपेयर करने में, डेवलप करने में ये प्रोजेक्ट्स रखे हैं। लास्ट टाइम हमने बात की थी आरओ प्लांट्स तो आपके 85% तो आरओ प्लांट्स आपके नहीं चल रहे। देयर वाज अ टाइम जहाँ पे बहुत ज़्यादा ख़राब हुआ। अच्छा, उसके भी एक इशूज़ है। वो तो जब लगे थे ना उन पे वाटर मीटर था, ना उन पे वो लैब क्वालिटी लैब का टेस्टिंग मीटर लगा हुआ था, वो तो पहले दिन से ही बस क्या कहे बंदा। ये इश्यूज़ हैं उसमें, लेकिन अब बाय एंड लार्ज अभी मुझे मैंने कल ही रिपोर्ट ली थी एक जगह पे, मैंने पता करना चाहा कि जी कितने आरओ प्लांट्स डायरेक्टेड के सब सही करें। 35 आरओ प्लांट्स है, उन्होंने कहा जी 33 मुझे लोकल्स ने बताया। जो कंपनी ने लगाए हैं आपके बल्क लगाए हैं उसके बारे में खबर ही है, जो सीना गजट चलता है कि जी उसमें जो आपकी रॉयल फैमिली है उनके भी शायद कुछ स्टेक्स हैं, ऐसी कोई बात है, इसलिए बात नहीं डाल रहे। कंपनी आई थी, उन्होंने कम्पीट किया, उन्होंने प्रोजेक्ट लिया। हमेशा ऐसे ही होता है, हाँ कम्पीट भी होता है, प्रोजेक्ट भी मिलता है, तो फिर अकाउंटेबिलिटी आप नहीं, तो फिर हम क्या अकाउंटेबिलिटी की है, उनके हमने पैसे रोके, उनके जो इश्यूज थे काउंटर क्लेम्स उनके आए हुए हैं कि आपने पैसे हमारे बंद किए, बट हमने इसलिए रोके कि प्लांट्स नहीं चल रहे और मुझे किसी ने नहीं कहा कि आप इनकी पेमेंट्स करें। बसें तो आप अपने शहर को दे नहीं पाते। आपने लास्ट टाइम भी ये सवाल किया था मुझसे, जब हम और मैं सुनता हूँ और इतने सालों से, और मैंने स्टार्ट निकाला है आपकी 2011 में इस शहर में 22,000 बसेस थी, 22,315 टू बी प्रिसाइज। 2020 में वो रह गई 6,176। अच्छा, आपको अच्छी खबर दूं, 4 लाख मोटरसाइकिल से 30 लाख मोटरसाइकिल हो गई इस वजह से। अच्छा, मैं आपको अच्छी खबर दूं कि बसेस के लिए एक तो खैर वो जो ग्रीन लाइन या बाकी लाइन चल रही हैं, हमने आई डोंट रिमेंबर द एग्जैक्ट, इट्स 8 बिलियन रुपीस दैट वी हैव एलोकेटेड, फुली एलोकेटेड, और उसकी प्रोक्योरमेंट भी तकरीबन हो चुकी है, और इंशाल्लाह नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर में प्रोक्योरमेंट चल रही है और मनी हैज़ बीन एलोकेटेड। 8 अरब रुपए की बसेस कराची में। कितनी बसेस आएंगी? मुझे नंबर्स याद नहीं इस वक्त, आई थिंक आई फॉरगॉटन एक्चुअली। मैं 100 200 पैसे अगेन नंबर 8 अरब कर लें, 30 मिलियन की एक बस होगी, रफली 3 करोड़ की होगी। ऐसे मैं अगर करूँ तो कितनी आ जाएंगी, 300 मिलियन की 10 होंगी, और ये कब तक आएंगी? ये बसेस कब आएंगी? 200-250 बसेस हैं मेरे ख्याल। कब तक आ जाएंगी? इंशाल्लाह इस फाइनेंशियल ईयर में बाय दिसंबर आनी शुरू हो जाएंगी, बिकॉज ये बट मैं आपको प्रोक्योरमेंट भी हो गई है। लास्ट टाइम जब हमारी बात हुई थी आपका बहुत वैलिड क्रिटिसिज्म था, तो हम उसकी तरफ काम कर रहे हैं। सेवरल अदर स्कीम्स जो हम पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप में। अच्छा, ये बताएं, सुना है अभी वो इकोनॉमिक काउंसिल की मीटिंग हो रही थी, सुना को भाई डांट पड़ी है प्राइम मिनिस्टर से, तो प्राइम मिनिस्टर नाराज़ हो गए थे, कहते हैं सवाल बहुत पूछते हैं। मेरी इत्तला तो ये थी कि प्राइम मिनिस्टर हाथ मारा है, इनफ मुराद योर हाँ, बट कॉन्स्टेंटली क्वेश्चन अस, ऐसी बात क्या हुई थी बता दें। कुछ बात हुई थी, मतलब डेफिनेटली और ये पहली बार नहीं हुई, गर्मा गर्मी होती रहती है, और आई हैव टू टॉक। मैं बात बहुत करता हूँ, तो मुझे याद है पहली मीटिंग में, ये तो अभी रिसेंट मीटिंग की आपको जिक्र करें, पहली मीटिंग में प्राइम मिनिस्टर साहब ने कहा था, मैंने उनसे बोलना चाहा तो उन्होंने कहा जी आप तो बहुत बात कर चुके हैं इन ए नाइस वे। तो मैंने कहा सर यू कांट स्टॉप मी फ्रॉम टॉकिंग, आई विल टॉक। मतलब वो क्या, तो प्राइम मिनिस्टर साहब यस, इसलिए कि आई शुड गिव हिम लिटिल यू नो, उनको शाबाश भी हो कि जो मैं बात करता हूँ, बिकॉज आई डू रेज इशूज़ जहाँ पे उनकी गलतियाँ नज़र आ रही होती हैं। तो किसी को अपनी गलतियाँ सुनता हुआ अच्छा तो नहीं लगता ना, तो अगर वो थोड़ा सा कभी थोड़ा सा एजिटेट हो जाए तो बुरा नहीं मानना चाहिए। तो मैंने बुरा नहीं माना, बट आई कंटिन्यूड। उन्होंने अपनी बात की, मुझे जवाब भी मिले, और मैंने फिर बात कंटिन्यू की, और मैंने अपना पॉइंट ऑफ व्यू फुली पुट अक्रॉस किया। वो पॉइंट ऑफ व्यू मिनट्स में भी आए, एंड आई मेक श्योर कि वो मिनट्स में आए, वो मिनट्स में भी आए। दैट इज़ व्हाट आई कैन डू। अभी आपको मैं अब मुझे याद आ गई एक बात, हम जब लास्ट टाइम मिले थे तो अब सेंसस पे आपने बात की थी, और आपने बड़ा कहा कि जी सेंसस MQM तो कोर्ट में चली गई, आप कोर्ट में नहीं आ रहे, क्या हुआ कोर्ट वोट का, व्हाट हैपेंड, दे साइंड। हम ही सिर्फ थे
یعنی میں ایک پاکستان پیپلز پارٹی کا نمائندہ CCI کے اندر جس نے اس پہ آبجیکٹ کیا, جس نے ڈسینٹنگ نوٹ ڈالا, اور حکومت سندھ نے پارلیمنٹ میں جو ہمارے پاس فورم موجود ہے چیلنج کیا. تو آئی ایم ڈوئنگ مائی کانسٹیٹیوشنل ڈیوٹی. یس, کسی کو کافی لوگوں کو اچھی نہیں لگتی, بیکاز کافی لوگوں کا بولنا اچھا نہیں لگتا, تو وہ گورنمنٹ والے کہتے ہیں اندر برا سا بات مان لیتے ہیں, NCOC کی میٹنگ میں مان لیتے تھے, باہر آ کے ایک اور بات کرتے ہیں, وہ کہتے ہیں آپ جو سے کبھی بھی نہیں. دیکھیں اگین یہ باتیں ہیں نا, اب تو گورنمنٹ سے کہتے ہیں جو میں نے بات مان لی ہے نا, اب تو یہ NCOC کی NCC کی میٹنگز آن لائن ہوتی ہیں, دے ریکارڈ بیکاز دے آر دی ہوسٹ. دکھا دے کہاں میں نے بات مانی ہے, اور اس کے خلاف میں جو بات وہاں کرتا ہوں وہی بات باہر کرتا ہوں. میں تو آئی ٹیک پرائڈ کہ شاید میں نے جو رزسٹ کیا یا جو میں نے بولا اس کی وجہ سے بہت چھوٹا سا شاید میں پلیز چھوٹا سا فرق پڑا ہماری کووڈ کی ہینڈلنگ میں. میں بہت بڑا نہیں, میں نے کبھی یہ نہیں کہا کہ یہ بخار ہے اور ختم ہو جائے گا اور آپ کو پتہ بھی نہیں چلے گا, بوڑھے لوگوں کو زیادہ اثر کرے گا, جوانوں کو تو پتہ بھی نہیں چلے گا. میں نے ٹیلی فون پہ یہ نہیں کہلوایا کہ یہ جان لیوا نہیں ہے. میں تو اس کے خلاف یا اس کے بارے میں جو مجھے پتا تھا اور جو مجھے ڈاکٹرز ایڈوائز کر رہے تھے وہ NCC اور NCOC میں بولتا تھا, اور دیٹ پلیڈ اے لٹل پارٹ ان آور ہینڈلنگ آف دا سچویشن. اب چاہے جو کوئی بتائیں, آر یو ایکسٹریملی لکی, چاہے وہ لیڈر آف دا اپوزیشن ہو, کوئی گورنمنٹ کے منسٹر ہوں, کوئی دوسرے لوگ ہوں, جب نیب میں جاتے ہیں, پیشیوں میں جاتے ہیں, کوئی نہ کوئی ریسٹ ہو جاتا ہے. آپ ہر باری جاتے ہیں, کل بھی پیشی پہ گئے, آرام سے آگے, خیریت سے سب کچھ ہو گیا. از اٹ پیور لک, یا جو کہا جاتا ہے کہ جو پیپلز پارٹی ہے اس نے اسٹیبلشمنٹ سے صلح کر لی ہوئی ہے ابھی میری اور ڈیلیوریز دے دی, تو اس لیے اب آپ لوگوں کو کوئی خطرہ نہیں. اب میری بات سنیں, یو ٹیکنگ می بیک اے لانگ وے, میں آپ کو پوری بتاتا ہوں ان مائی اوپینین واٹ دا ریزن از. جب میں ایک ہی کیسز میں ہوں, یہ جو فیک اکاؤنٹ کیسز میں انہوں نے ایک ریفرنس بھی فائل کیا ہوا ہے, اور میں آج صبح ہی گیا تھا ادھر کورٹ میں اس سلسلے میں. جب یہ انکوائری ہو رہی تھی, GIT رپورٹ بن رہی تھی, 6 مہینے لگے تھے, تقریباً 5-6 مہینے کی وہ پوری ایکسرسائز تھی. مجھے نہ ایک بار بلایا گیا, نہ کبھی کویشچنر بھیجا گیا, اور میرا نام GIT میں آ گیا. اسی پہ فرسٹ وائل چیف جسٹس جو اس وقت تھے موجود, اگر آپ کو یاد ہو یا نہ یاد ہو, انہوں نے جو بندہ GIT بنا رہا اس کو روسٹروم پہ بلا کے پوچھا تھا کہ تم نے کس کے کہنے پہ یہ نام ڈالا ہے. اگین ریٹن آرڈر میں بعد میں نہیں آئی یہ چیز, لیکن انہوں نے وربلی جو آرڈر ادھر پاس کیا تھا کہ دا نیم آف 2 لوگوں کے نام لیے تھے, مراد علی شاہ اینڈ بلاول بھٹو زرداری, شوڈ بی اسٹرک آف فرام دا GIT اینڈ دا نیمز ریموو فرام دی ECL. اب یہ ویک کیس بنیں گے تو پھر نیب بھی تو دیکھ کے, میں یہ نہیں کہہ رہا دوسروں کے اوپر کو بڑے اسٹرانگ کیسز ہیں. سیکنڈلی آئی بی ویری ویری کینڈیڈ بیکاز میں ختم کر لوں, بیکاز آف مائی پوزیشن. شاید مجھے ایڈوانٹیج ہے, نہیں تو شاید میں بھی, بیکاز دا لا از اے ڈریکونین لا, اس میں ہر ایک کو اجازت دیتا ہے جس کو چاہے. نیب والے کہتے ہیں کہ 3-4 ماہ سے ہمیں کوئی نہیں کچھ کہہ رہا, کس کو پکڑو کس کو چھوڑو. پہلے کہتا تھا کہ اوکے, ایک تو آپ نے بڑی ریولیشن کر دی, مجھے پریشانی میں ڈال دیا. سب کو پتا ہے نہیں, اس وقت پہ ہر کوئی کسی نہ کسی کو کچھ کہتا ہے. نہیں, تو اب نہیں, نیب چیئرمین میں معتبر آدمی ہے, میں نیب کو وہ کہتے ہیں ہمیں کوئی کچھ نہیں کہتا, لیکن آپ کہہ رہے ہیں کہ نیب کہہ رہی ہے اب ہمیں کوئی کچھ نہیں کہتا, پہلے کہا کرتا تھا. تھوڑا سا تو یہ مجھے بتائیں, یہ کس کو بلیو کروں, مجھے نہیں, آپ مجھے بلیو کر لیں. اچھا, ڈو یو سی دس ایز اے پازیٹیو سائن فار اپوزیشن, کیا کہ یہ کوئی آپ کو لگتا ہے کہ شاید کوئی فاصلے بڑھ گئے ہیں حکومت کے کسی سے؟ ہم ہمیشہ سے ایز اے ممبر آف دا پاکستان پیپلز پارٹی, ایز دا چیف منسٹر سے میں کہتا ہوں اکاؤنٹیبلٹی اکراس دا بورڈ سب کی ہونی چاہیے. ہمارے خیال میں, اور ہمارے وی گاٹ ویلڈ ریزنز فار اٹ, کہ نیب کا قانون ایک ڈریکونین لا ہے جو کہ مس یوز پاسٹ میں ہوا ہے, اور اس کو مس یوز ہونے کے اس کو تو ہماری پوزیشن آپ کی پتہ ہے آپ سب کی, تو ظاہر ہے آپ کو ڈریکونین لگے گا جب آپ کے لیڈران اور دوسرے ہوں گے, جواب دینے پڑیں گے. وہ ہیں وہ ایون فیلڈ کا جواب نہیں دے پاتے, آپ کے لوگ بھی بہت سی ہوتے, تو آپ لوگوں کو تو ڈریکونین لگے گا نا. آپ کو تو عادت نہیں کہ پوچھے آپ سے. نہیں, میں تو جب بھی پوچھا ہے آپ اتنے سوال, آپ سے مراد آپ نہیں, آپ سے مراد میں ایک پورے پولیٹیکل کادر کی رولنگ کلاس کی بات کر رہا ہوں. آپ کسی سے بھی پوچھ لیں آپ کو جواب دیں گے, کوئی ایسا نہیں, اور کسی کو چھپانا ہوگی تو جواب سے مجھے ایک اور بات یاد آئی. کوئی کچھ ماہ پہلے
میری اطلاع کے مطابق 25-30 MPs بڑے ناراض ہو کے آپ کی پارٹی کی جو آئرن لیڈی ہیں ان کے پاس گئے اور انہوں نے کہا کہ جی یہ ہماری مرضی کا کام نہیں کر رہا. تو پھر کافی بات گئی، اوپر تک بات گئی، پھر شاید چیئرمین صاحب نے کچھ اس کو ہلکا سا کیا. اکارڈنگ ٹو مائی انفارمیشن بلاول بھٹو از اے ویری اسٹرانگلی سپورٹس یو. تو آپ کی چیف منسٹری ابھی بچی ہوئی ہے؟ دیکھیں جب تک ایک تو اللہ تعالیٰ چاہیں گے، اوبیسلی رب کی مرضی کے بغیر کچھ نہیں ہوتا، اور پارٹی لیڈرشپ. اور یہ جو آپ نے بات ابھی کی، آئی ایم ٹیلنگ اٹ از کم فرسٹ ٹائم آئی ہرڈ دس کہ کوئی ایسی بات ہوئی ہے. یس لوگ ناراض ہوتے ہیں، اور اوبیسلی جب آپ گورنمنٹ میں ہوتے ہیں کہ آپ کے اپنے ممبرز، میری اپنی کانسٹیٹیوئنسی والے میرے سے ناراض کافی رہتے ہیں کہ جی آپ نے یہ کام کرنے تھے آپ نے بھی نہیں کیے، تو وہ ممبرز ناراض ہوتے ہیں. بٹ کوئی ایسی میں آپ کو یہ کیٹیگوریکلی کہتا ہوں کہ کوئی ایسی مہم چلنے آنے کی ضرورت نہیں ہے. ایک تو ہوتا ہے نا کہ کوئی کہ ماحول کریٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. The day the party leadership feels that I have to be given some other task, they will do it. پارٹی کو ایگزیکٹلی کون چلا رہا ہے؟ بلاول بھٹو چلا رہے ہیں کہ آصف زرداری چلا رہے ہیں؟ دیکھیں بلاول بھٹو زرداری صاحب چیئرمین، اور گورنمنٹ میں کون؟ میں آپ کو بتاتا ہوں، بلاول صاحب چیئرمین ہیں. سب سے زیادہ نظر وہی رکھتے ہیں ہمارے اوپر. زرداری صاحب ایڈوائزرز بلاول صاحب، زرداری صاحب اوبیسلی ود ہز ایکسپیرینس، تو ان کا تو کوئی نعم البدل ہے ہی نہیں. تو اینڈ یہ چلے میں آپ کو بتا دوں، ایز فار ایز آئی نو آئی انجوائے کانفیڈنس آف بوتھ دی انڈیویجولس ٹو دی اٹموسٹ. کہتے ہیں بلاول زرداری ہیز اے ریلیٹیولی شارٹ فیوز ایز کمپیئر ٹو ہز فادر. صحیح بات؟ بلاول صاحب میرا خیال ہے کہ انتھوزیاسٹک زیادہ ہے کام. زرداری صاحب نے پوری دنیا دیکھی ہے. ایم ناٹ سینگ کہ اگین وہ ایسے نہیں، لیکن بلاول صاحب انتھوزیاسٹک زیادہ ہیں، تو وہ ضرور جو کام نہیں ہوتے اس کو فالو اپ کچھ زیادہ کرتے ہیں، تو لوگ شاید سمجھتے ہیں. آخری 1-2 منٹ ہے، مجھے ایک بات بتائیں، اگر آپ کو 5 سال کے یہاں پوچھوں جسٹیفائی کریں اپنا چیف منسٹر ہونا، کس طرح جسٹیفائی کریں؟ واٹ ہیو یو ڈن بیٹر اور رائٹ؟ اگین مسائل وہیں کے وہیں کھڑے ہیں صوبے کے. نہیں ایسا نہیں ہے، مسائل وہیں کے وہیں نہیں کھڑے ہیں. وہاں میں آپ سے ڈیفر کر رہا ہوں. آئی ول گو بیک ٹو پیپل. جب بھی ہوگی اور لوگ فیصلہ کریں گے، میں تو اپنے آپ کو کہوں گا میں بڑا اچھا کام کر رہا ہوں، آپ ہو سکتا ہے اس سے متفق ہوں یا نہ ہو، بٹ لیٹ دا پیپل بی دا جج کہ کام پاکستان پیپلز پارٹی نے صحیح کیا. میں نہیں کر رہا ہوں، پارٹی پوری کر رہی ہے، وہ صحیح کیا ہے یا نہیں کیا. اینڈ ویل نو انشاءاللہ جب بھی 2023 میں الیکشن ہوتے ہیں اس سے پہلے ہو جاتے ہیں. نیور نو، پہلے ہونے کے چانسز ہیں. آئی ڈونٹ نو جس طریقے سے پی ٹی آئی نے آپ کو تھریٹ بنی ہے کراچی میں ایلسویئر؟ پی ٹی آئی تھریٹ ہے آپ کے لیے؟ نہیں، بالکل نہیں. وہ کہتے ہیں ہم آپ کو اڑا کے رکھ دیں گے الیکشن میں. کرکٹ میچ تو نہیں ہو رہا نا اڑا کے رکھ دیں گے؟ نہیں، بالکل نہیں. مطلب وہ اسی چیز انہی لائنز پہ سوچتے، بالکل نہیں. پاکستان تحریک انصاف کے رورل سندھ سے 2 MPs تھے، ان دونوں نے پارٹی چھوڑ دی ہے. ٹھیک ہے جی. وہ دونوں اوپنلی کہہ چکے ہیں کہ جب ہم میٹنگز میں بیٹھتے تھے تو وہ ہمیں ٹوٹلی ڈسکارڈ کرتے تھے ایز اف کہ وی ڈو ناٹ ایگزسٹ. یہ ان کا مائنڈ سیٹ ہے. کراچی کے اندر ابھی تازہ 2 الیکشنز ہوئے ہیں. ہمارا ملیر کا الیکشن پی ٹی آئی جیتا نہیں تھا، ہارے تھے وہ، دے ور نمبر 2. ابھی پتہ نہیں کون سے نمبر پہ تھے. ایک الیکشن فیصل ووڈا صاحب والا وہ جیتے تھے 6 نمبر پہ. دس گیوز یو کہ کراچی کی فیلنگ کیا ہے. آئی ایم ناٹ سیئنگ کہ ہم کوئی سویپ کرنے جا رہے ہیں اگلا کراچی کا الیکشن. وی ول پٹ اپ اے مچ بیٹر ول بی ان اے مچ بیٹر پوزیشن. یہ میں آپ کو بالکل کلیئرلی کہہ سکتا ہوں. ہم سیکھ بھی رہے ہیں ان دا سینس کہ کراچی کے لوگوں کی خدمت کرنے جا رہے ہیں، اور جو ویکیوم میں کریٹ ہوا ہے اس کا ہم فائدہ اٹھائیں گے. بٹ پی ٹی آئی میری نظر میں چلیں فائدہ اٹھائیں لیکن مسائل لوگوں کو بھی حل کریں. یہاں پہ ہم ایک چھوٹا سا بریک لیں گے، بٹ لگے ابھی بہت سے سوال رہتے ہیں. پلیز اسٹے ود اس. جی ویلکم بیک ٹو دا شو. پہلے یہ بتائیں کیوں نہیں بولنے دیا آپ لوگوں نے اپوزیشن کو؟ آپ نے مالک صاحب یو اسٹارٹڈ آف اور آپ نے 2-3 چیزیں کہیں. آئی جسٹ اسٹارٹ اسی سیکوینس پہ. آئی تھنک اف یو الاؤ می. سب سے پہلے آپ نے کہا چیف جسٹس صاحب آئے اور انہوں نے کہا کہ کچھ نہیں ہوتا. 14 جون کو وہ ہیئرنگ ہوئی تھی. چیف جسٹس صاحب آئے تھے کراچی، ان کا پہلا دن تھا.
और 14 जून को उन्होंने जो कुछ कहा, ऑब्वियसली वो टीवी पे रिपोर्ट, मैंने खुद नहीं सुना, आई वाज़न्ट देयर, टेलीविजन पे रिपोर्ट हुआ, सही होगा, मैं नहीं डिनाई, वो कह रहा कि जी टीवी ने या लोगों ने गलत रिपोर्ट किया है, बट जो रिटन ऑर्डर उसका आया 14 जून का, वो 15 को या 16 को आया था, उसमें एक लफ्ज़ वो नहीं था जो उन्होंने उस वक्त कहा। हाँ, कुछ और था जो टीवी ने रिपोर्ट नहीं किया और आज तक नहीं रिपोर्ट किया। वो क्या था? उसका पैरा 21 है, मुझे पैरा भी याद है इसलिए मैं 2-3 बार उसका जिक्र कर चुका हूँ। पैरा 21 में वो कहते हैं कि जी मुझे इत्तला मिली है, आई एम जस्ट ट्रांसलेटिंग, आई डोंट नो एग्जैक्ट पैराफ्रेज कर रहे हैं, हाँ, कि मुझे इत्तला मिली है कि सिंध गवर्नर हाउस में एक मीटिंग हुई है जिसमें रेलवे के वजीर भी मौजूद थे और उन्होंने प्राइवेट पार्टीज़ को रेलवे ज़मीन बेचने की कोई डीलिंग की बात हुई है, और मैं ये क्लियर करना चाहता हूँ कि आप रेलवे को कोई ज़मीन बेचने की इजाज़त नहीं है। अब आप मुझे बताएं, एक तरफ तो हम काम नहीं कर रहे, फलाना नहीं हो रहा, इश्यूज़ हैं, मैं बिल्कुल कहता हूँ, ऐसा नहीं कि बिल्कुल सब कुछ ठीक चल रहा है, देयर आर इश्यूज़ ऑल ओवर पाकिस्तान, और कराची एक डिफ़िकल्ट सिटी है, हमारा सूबा एक डिफ़िकल्ट प्रोविंस, और सबसे एक बड़ा मसला ये भी है कि वी आर दी ओनली गवर्नमेंट इन दी अपोजिशन, जो कि पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट है, बाकी 3 सूबों में पीटीआई लेड और पीटीआई गवर्नमेंट्स हैं। लेकिन ये भी है कि आप 30 साल से यू आर दी ओनली गवर्नमेंट इन सिंध आल्सो, मैं भी बात ना भूलें ना। मैं कर लेता हूँ, मैं पूरी बात। तो सबसे पहले तो ये बात कि बहुत एहतराम है चीफ जस्टिस साहब का, उन्होंने जो कहा होगा बिल्कुल वो देखते जो चीज़ हैं उनको लगी होगी, कराची के रहने वाले हैं तो उनको ज़्यादा ज़रूर उसका असर होता होगा, लेकिन ऐसा भी नहीं है। और मैं चीफ जस्टिस साहब के पास खुद हाजिर हुआ था, उन्होंने मुझे बुलाया था, उसको भी 6 महीने हो गए मेरे ख्याल है अब, और उन्होंने मुझे कहा था, तो मैंने उन्हें सारे प्रोजेक्ट्स गिनवाए थे उधर कोर्ट के अंदर कि जी ये काम हमने किया है। और मैं मोटा मोटा मैंने चीफ जस्टिस साहब को कहा था कि शार फैसल जिस पे आप रोज़ ट्रैवल करते होंगे, 70s के बाद 2018-2019 में वो 4 लेन बनी, वो 3 लेन हुआ करती थी, उसको हमने एक्सपेंड किया, उसको रीडो किया। तारिक रोड जिस इलाके में चीफ जस्टिस साहब का शायद पहले घर था, वो पूरे रोड 40-50 के बाद तारिक रोड के सूअर्स और वाटर लाइन्स चेंज, मतलब और कई, इट्स ए लॉन्ग लिस्ट, कोई 20-25 मैंने प्रोजेक्ट्स गिनवा दिए थे। तो यस, लेकिन ज़रूरत कराची को बहुत ज़्यादा है इससे, कराची के अंदर। और मैं जब हम लास्ट टाइम आपने मुझे इंटरव्यू किया था, मैंने आपको बताया था कि कराची ट्रांसफॉर्मेशन स्ट्रैटेजी के नाम से वर्ल्ड बैंक के साथ मैंने खुद, जब मैं फाइनेंस मिनिस्टर था, तो इनिशिएट किया था एक स्टडी, और उस स्टडी में जो कराची की रिक्वायरमेंट्स है वो सारी लिखी हैं। चले उस पर तो बाद में आते हैं, मुझे बताएं, पहले पानी का इशू ले लेते हैं। आपका वाटर एंड सीवेज बोर्ड है, 14,000 प्लस एम्प्लॉयज़ हैं आपके, 6 बिलियन प्लस का साल का खर्चा है उसका, सारा कुछ है। मैं इसके स्टैटिस्टिक्स देख रहा था कि जो आपके 7 फिल्टर प्लांट्स हैं, उनमें से एक भी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के स्टैंडर्ड्स के मुताबिक पानी को ट्रीट नहीं करता। आपके 3 जो ट्रीटमेंट प्लांट्स हैं जिनकी कैपेसिटी है 160 मिलियन गैलन्स पर डे, वो सारे डिसफंक्शनल हैं बड़े सालों से। तो रोज़ाना कुछ 445 करोड़ गैलन सीवेज डर्ट पानी आप रोज़ाना समुंदर में फेंकते हैं। मुझे ये बताएं, आपके ये 7 वाटर फिल्टर प्लांट्स, ये आप इस शहर में नहीं चला पा रहे। आपके कोई 2100 के अंदर जो प्लांट्स हैं, उसमें से जो आरओ प्लांट्स हैं पूरे सिंध के अंदर, उससे 1200 प्लस से ज़्यादा बंद पड़े हुए हैं। जब हम बातें सुनते हैं, आप कहते हैं हमने इतने सीवरेज प्लांट्स लगा दिया, हमने पानी लगा दिया, ये तो आपसे चलता नहीं है, बाकी तो छोड़ें। अच्छा, आपने स्टार्ट किया था कि कितने एम्प्लॉयज़ हैं? 14,000 आपने बताया, 15,000 कितने एम्प्लॉयज़ हैं? मुझे याद है 2008 में हम जब गवर्नमेंट में आए थे, इस पहली बार इन दिस लास्ट 13 ईयर्स जो हम गवर्नमेंट में रहे, वाटर बोर्ड देखता था सिटी का नाजिम उस वक्त, और पहली बार मिनिस्टर साहब जो उस वक्त थे, आई वाज इन अ मीटिंग माई सेल्फ, उन्होंने 6,500 एम्प्लॉयज़ बताए थे जो उन्होंने गवर्नमेंट के आने से कुछ दिनों पहले लगा दिए थे। उस वक्त MQM के साथ हमारी कोलेशन थी, अभी आपने MQM की शायद शुरू में बात की थी कि वो रोडों पे निकल आएँ, और MQM के साथ कोलेशन थी, वी वांटेड अ फ्रेश स्टार्ट, हम रिकन्सिलिएशन में थे, शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की शहादत हुई थी, और हम चाह रहे थे कि एक रिकन्सिलिएटरी मोड में हम, और उनका अपना भी ये प्रोग्राम था, उन्होंने जब बात की थी हम चलें, और उन्होंने, दिस वाज वन ऑफ द कंडीशंस दैट दे पुट इन, कि आप ये लोग नहीं निकालेंगे। हमने नहीं निकाले, मैं बिल्कुल क्लियरली बता, हमने नहीं निकाले, और अब वो अभी तक उधर हैं। अब कहेंगे अब आप क्यों नहीं निकाल देते? एक और हमारी ड्रॉबैक है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की, बड़ी
कमज़ोरी समझ लें, लेकिन मेरे हिसाब से कमज़ोरी नहीं है। लोगों को नौकरियों से निकालना में बड़ा मुश्किल लगता है। नहीं, लेकिन आप उन लोगों को नौकरियों पे आपको मुश्किल लगता है जिसकी तनख्वाह टैक्स पे दे रहा हो। अपने कारखानों में तो आप एक्स्ट्रा लोग नहीं रखते। उस वक्त आपके अगर जेब से जा रहे होते शाह साहब की या जरदारी साहब की, तो आप उनको कभी ना रखते। मैं फिर आपको कहता हूँ, ये दूसरे के पैसे पे तो नहीं, ये दूसरे के देखिए गवर्नमेंट के टैक्स पेयर के पैसे पे तो रहमदिली बड़ी ईजी है ना, टैक्स पेयर के पैसे। लेकिन नौकरियां देना भी या नौकरी लोगों को एम्प्लॉयमेंट क्रिएट करना भी गवर्नमेंट के ड्यूटीज में एक है। नाजायज इनकॉम्पिटेंट नौकरियां देना तो आपकी अगेन मैं कह रहा हूँ कि यस आप सही कह रहे हैं, लेकिन इस हद तक आप सही कह रहे हैं, लेकिन अगेन उनको अगर हम 5-6 हज़ार लोगों को घर भेज देते या आप भेज दें तो वील रेज अनदर इशू जो प्रॉब्लम आएगा। वो तो हो गया। अच्छा, अब आपने बताया कि सारे प्लांट्स आपके प्लांट्स के हम पानी प्रोवाइड कर रहे हैं। यस, जो भी हमारे पास प्लांट्स इस वक्त हैं अवेलेबल, कराची में 650 MGD की कैपेसिटी है, 550 फ्रॉम द रिवर, 100 MGD फ्रॉम हब। वो 550 जो रिवर की है वो 4.5-5 के दरमियान हमारी कैपेसिटी है। डिटोरेट हुई ओवर द ईयर्स, हमने इसको रिट्रोफिट भी किया है, हमने नए प्लांट्स लगाए, वो पानी आ रहा है। हब के अंदर भी जो 100 MGD की कैपेसिटी है उसमें से 50-60 हमें मिलते हैं, और उसका भी एक प्रोजेक्ट अभी हमने स्टार्ट कर दिया है। इन सारी, और जो हमने वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट की एक प्लांट S3 हमारा एक प्रोजेक्ट था जो फेडरल गवर्नमेंट के साथ मिलकर कर रहे थे। 2007 में ये अप्रूव हुआ था इनिशियली। अनफॉर्चुनेटली उस प्रोजेक्ट को उन्होंने अप्रूव किया 7 या 8 अरब रुपए में उस वक्त, और लेटर ऑन जब हमने उसके कागजात देखे तो वो प्रोजेक्ट 17-18 अरब का था उस वक्त, और उन्होंने कट करके कॉर्नर्स की, जी ये भी नहीं करो, ये भी नहीं करो, ताकि अप्रूव हो जाए और पैसे मिल जाए और काम शुरू हो जाए। इसको जब रिवाइज किया तो 35 अरब से ऊपर का प्रोजेक्ट बन रहा था। फेडरल गवर्नमेंट ने कहा हम नहीं करते आपको सपोर्ट, हम आपको 3.5 अरब जो 50% उन्होंने शुरू में हमें 7 का कहा था वही देंगे। अब हमने ये सारे प्रोजेक्ट्स हमारे जो ट्रीटमेंट के हैं, कुछ तो रिवाइव किए हैं लेकिन बहुत कम किए हैं, नॉट शुडंट इवन बी टॉकिंग अबाउट को भी आप उसको छोड़ दें। मैं वही कह रहा हूँ, आपकी स्टडीज़ देख रहा हूँ, NED यूनिवर्सिटी की, दूसरों की स्टडीज़ जो देख रहे हैं, कंसल्टेंट्स की रिपोर्ट्स आई हुई है। मसलन आपकी कोई 2100 रूरल वाटर स्कीम्स हैं, सबको फेलियर करार दे रहे, कह रहे वो चल ही नहीं रही हैं। आपकी रूरल स्कीम्स कोई नहीं मान रहा, आपकी शहरों के अंदर आपकी परफॉर्मेंस सामने नहीं, स्कीम्स चल रही हैं। हमारे आपका तकरीबन मिनिस्टर साहब आपका 6.5 करोड़ गैलन रोज का चोरी हो रहा है। हाँ, देखिए ये इश्यूज हैं। मैं अगेन बता रहा हूँ, ये चोरी होने वाली जो बात है, हमारे जो टेल एंड्स हैं जहाँ हमारे बिल्कुल ही पुराने इलाके कराची के, वहाँ हम पानी नहीं पहुँचा सक रहे, नई आबादियाँ बहुत बन गई हैं, और इसी वजह से हमने पानी की जो क्वांटिटी है वो भी बढ़ानी है। मैं जो आ रहा था, आपने मुझे काट दिया वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट के ऊपर, हमने वो सारे प्रोजेक्ट्स, अब बिकॉज द इन्वेस्टमेंट इज सो लार्ज, एक प्रोजेक्ट 25 अरब का है, एक 40, 65 बिलियन इज व्हाट वी नीड नाउ। दिस काइंड ऑफ मनी नाइदर डू वी हैव, ना फेडरल गवर्नमेंट देगी। हम उसको पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप में, और उसको 1 साल से हम कर रहे हैं, प्रोजेक्ट को बनाने में टाइम लगता है। हम पे क्रिटिसिज्म फेडरल गवर्नमेंट कहती है हम आपको जब पैसे देते हैं आप लोग जाके प्रॉपर्टीज खरीद लेते हैं, कोई लंदन में खरीद लेता है। कौन से पैसे ने कहा कि हमने कोई 92 के 98 बिलियन दिया मोटरवेज, और उसके लिए आपने 1 इंच मोटरवे नहीं बनाई, तो हम इनको पैसे क्यों दें? अच्छा, मुझे नहीं पता असद उमर साहब ने ये कहा है। आप जो कह रहे हैं मैं आपको ही जवाब दे सकता हूँ। 1 रुपया मोटरवेज के लिए, ऑन द कॉन्ट्ररी हमारा जो इंडस हाईवे है जामशोरों से सेवन, 14 अरब रुपए की स्कीम है जो उसको ड्यूलाइज करना था। 2017 में आधे पैसे 7 अरब रुपए हुकूमत सिंध ने दिए फेडरल गवर्नमेंट को। दिस वाज द प्रीवियस गवर्नमेंट, लेकिन फिर ये आ गए थे 2018 में, और वो आज तक हमारे 7 अरब भी पूरे खर्च नहीं किए। तो जो आपने मुझे बताया कि असद उमर साहब ये कह रहे हैं, not a single rupee has been given to the provincial government for any highway or any motorway or any road. अभी आपने बात किसी रोड के लिए भी नहीं दिए। अच्छा, अभी आपने एक बात की है पानी वानी को, आपने कहा आबादियाँ फैल गई हैं, ये हो गया, ये भी आप ही का मसला था। हम कराची को पहले टारगेट कर लेते हैं। कराची का जो हाल हुआ है, जो इलीगल कंस्ट्रक्शंस हैं, जो हर दूसरे दिन बिल्डिंगें गिन रही हैं, 800-900 के करीब तो बिल्डिंग वो है जो टारगेट हो गई हुई है कि बिल्कुल इलीगल और अनसेफ है, उस पर कोई एक्शन नहीं हुआ। आपने एक बना दिया स्ट्रेटेजिक नहीं, आपने बनाया सिंध हाई डेंसिटी बोर्ड एक्ट आपने पास किया, बजाय से कि चीज़ें ठीक करें, अब वो आपने एक बोर्ड बना दिया। वो
لیگلائز کر رہا ہے کرپشن کو کہ وہ اگر میرے پاس 6 منزلہ بلڈنگ ہے وہ میں ڈینسٹی بورڈ کے پاس جاتا ہوں وہ مجھے 6 کو کہتے ہیں اچھا آپ 10 بنا لیں کیونکہ ریشو یہ ایریا ریشو پاپولیشن جو بھی چیز آپ بول لیں. جب آپ اوریجنل لائسنسز کرتے ہیں سب کچھ کرتے ہیں پھر آپ نے یہ بیک ڈورز کو خود لیجٹمائز کر دیا کہ 8 فلور والا 12 بنا لے 12 والا 16 بنا لے تو آپ لوگ تو بجائے اس کے سارٹ آؤٹ کرنے کے آپ تو اس کو لیجٹمائز کر رہے ہیں. نہیں دیکھیں مالک صاحب آئی تھنک آپ نے وہ ہائی ڈینسٹی بورڈ کا غلط دیکھ. سب سے پہلے تو جو کمرشلائز کیا کراچی کو جو بلڈنگز بنانی تھیں 2004 میں غالباً وین مرحوم نعمت اللہ صاحب واز دی ناظم انہوں نے کراچی کے بڑی شاہراہیں 22 تھیں یا کتنی تھی مجھے نمبرز یاد نہیں ہیں ان پہ کہا کہ جی یہاں پہ آپ پیسے دیں اور اپنے ریزیڈینشل پلاٹس یا کوئی اور پرپز کے لیے پلاٹس ہیں ان کو آپ کمرشل کر کے بلڈنگز بنا سکتے ہیں. اچھا اب ہوا یہ کہ میں نے بنا لی بلڈنگ اپنا میرا شارع فیصل پہ تھا بھی آج کل وہ نسلہ ٹاور والا بھی چل رہا ہے وہ بھی اسی زمانے میں ہوا ہے. آپ کا ساتھ میں پلاٹ ہے پھر آپ بھی جائیں گے اس لیے there's a lot of money to be made. آپ بھی کریں گے اس طریقے سے بے تحاشا کمرشلائزیشن ہوگی. ہائی ڈینسٹی بورڈ کے یہ تھا کہ جی ایک سرٹن کنڈیشنز جب پوری کرے گا اور وہ بورڈ بنایا تھا چیف منسٹر ہیڈ کرتے ہیں اس کو. جب سے میں چیف منسٹر ہوں میں نے کوئی نئی بلڈنگ اپروو نہیں کی 5 سال ہو گئے مجھے کوئی نئی بلڈنگ میں نے اپروو آپ نے کوئی ایکسٹرا فلورز بھی نہیں ایک فلور نہیں دیا ایک فلور نہیں پچھلے 6 سال میں پچھلے 6 سال میں 5 سال ہو گئے مجھے ایک فلور نہیں دیا. پرانی ایک ہی کیس میرے پاس آیا تھا ایک بورڈ کی میٹنگ بھی شاید ایک کی ہے میں نے ایک کیس آیا تھا کہ ایک بلڈنگ کا there was a thing کہ جی جب بلڈنگ فائنلائز ہو اس وقت بھی بورڈ کی اپروول دوبارہ چاہیے تو they had come for that. So that is only one. تو آپ نے جو کہہ رہے ہیں کہ بہت زیادہ پتہ نہیں کچھ ہائی ڈینسٹی بورڈ نے کر دیں تو میرے چیف منسٹرشپ میں نہیں ہوئی ہیں. اس سے پہلے بھی بنایا کیوں اس کو لائے کیوں؟ اٹ واز ناٹ اے بیڈ آئیڈیا. دیکھیں آپ نے وہ کہا تھا کہ ایک پلاٹ کی سرٹن سائز ہو ایسپیکٹ ریشیو روڈ پہ اتنی ہو وہ اپنی پانی کا انتظام خود کرے گا وہ اپنے سیوریج کا انتظام خود کرے گا وہ آر او پلانٹ لگا کے پانی بنائے گا سیوریج ٹریٹمنٹ خود کرے گا. یہ آل انکمپیسڈ اگر بنائے گا تب آپ کو اجازت ہے تو اٹ ازنٹ اے بیڈ پروپوزل. ہم کراچی پہ اس لیے فوکس کر رہے ہیں اور ہمارے پاس کوئی آئے نہیں. اگر اس وقت بھی ہمارے پاس کوئی لیجیٹیمیٹ آئے گا ہائی ڈینسٹی بورڈ کے لیجسلیشن کے اندر تو وی ول الاؤ ہم. کراچی ابھی چل رہا ہے کراچی اسٹریٹجک پلان 2020 کے اوپر چل رہا ہے آپ کی جو پورا یہ ہے ڈیولپمنٹ پلان کراچی اسٹریٹجک ڈیولپمنٹ پلان 2020 میں آپ کا ماسٹر پلان تو 40 سال پرانا تھا جس کو اٹھا کے سپریم کورٹ نے رگڑ دیا. یہ نسلہ ٹاور وغیرہ میری ہمدردی ٹوٹل نسلہ ٹاور والوں کے ساتھ ہے بیکاز 50s کا کوئی وہ وائلیشن ہے. اسٹوری ہے میں obviously کنٹمپٹ میں ہم دونوں نہ چلے جائیں نہیں کوئی ایسی بات نہیں ہے لیکن نہ آپ کہتے نہیں آپ لوگ بچ جاتے ہیں ہم اتنے نہیں ہمیں بھی رگڑا پڑ جاتا ہے بے فکر ہے نہیں لیکن آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں نسلہ ٹاورز یا اور بھی کچھ اسکیمز ہیں جن کی ہے. اگین یہ نسلہ ٹاور آپ نے خود کا 50s میں لینڈ الاٹ ہوئی 80 میں اس کو بڑھایا گیا 2007 میں وہ 2005 میں کمرشلائز ہو گئی اور پھر بنی لوگوں نے خریدی. میرا کویشچن ایک اور ہے میرا جو گرائپ بھی ہے سپریم کورٹ سے بھی اس پہ سپریم کورٹ بلا بھی لے تو میں تیار ہوں جانے کے لیے کہ سپریم کورٹ نے آرڈرز دے دیے یہ بلڈنگز گرا دو گجر نالے پہ گرا دو تمام جگہ پہ گرا دو جہاں پہ سارا رگڑا پڑا ہے الٹیمیٹ بائر کو یہ جائیدادیں 6 باری بک گئی ہوئی ہیں. جب میں جاتا ہوں ایز اے بائر ایک فیصلے میں سپریم کورٹ لکھتی ہے کہ یہ بائر کو پتہ ہونا چاہیے. بائر کو پتہ اگر میرے پاس آپ کے ڈپارٹمنٹس کی پرمیشن لگی ہوئی ہے تو میں نے اسی پہ چلنا ہے نا. تو نہ آپ نے نہ سپریم کورٹ نے کسی بھی رسپانسبل افسر کو نہیں رگڑا دیا کسی بھی ڈپارٹمنٹ کا آدمی نہیں رگڑا گیا. انہوں نے مال بنا لیا انہوں نے ڈیولپر سے پیسے کھا لیے اور سارا جو بوجھ ہے وہ پڑ گیا ہے انسسپیکٹنگ بائر کے اوپر. تو وکٹمز کو یہاں پہ شیفٹنگ ہو رہی ہے کورٹ سے بھی اور آپ لوگوں سے بھی. میں کیوں نہیں ایکشن لیا آپ لوگوں نے؟ آپ صحیح کہہ رہے ہیں یہ ریئلائز کیا گیا تھا کافی پہلے بٹ یہ ایونٹس اتنے تیزی سے چل رہے ہیں. بٹ ہمارا پلان ہے اور انشاءاللہ کچھ ہی دنوں میں انڈر دی مجھے قانون کا میں تھوڑا کچا ہوں انکوائریز کمیشن ایکٹ ہے اس کے تحت وی آر اپوائنٹنگ این انکوائری انٹو دس. اس میں اس کا مینڈیٹ ٹرمز آف ریفرنس بھی یہ رکھ رہے ہیں کہ وہ لوگوں کو بھی سزا دی جائے آئیڈینٹیفائی کرے اور اس کے ساتھ ساتھ لوگوں کو ریلیف دینے کے لیے whether we should regularize them whether we should take penalty اور regularize them یا penalty کی بھی ان کی ضرورت نہیں ہے. وہ ہم کوئی ایسا شخص رکھیں گے اس کمیشن کا انچارج جس پہ سب کو بھروسہ ہو. لیکن وہ آپ اس کو اس طرح دیکھ رہے ہیں کہ کٹ آف پوائنٹ ہو جائے پہلی والی کو ریگولرائز ہو جائیں فائنز کے ساتھ اور آئندہ وہ نہ ہو پائے. بالکل اس لائن بالکل اس لائن پہ
آپ کے وزیر ہیں غنی صاحب، اپنا سید غنی صاحب، بڑی انٹرسٹنگ بات کی. انہوں نے ایک پروگرام میں دیکھ رہا تھا، ڈان کے پروگرام میں، اس میں انہوں نے کہا کہ جو سپریم کورٹ کی رجسٹری ہے کراچی رجسٹری، وہ بنی ہوئی ہے میوزیم کے لینڈ پہ، اور جو پارکنگ بنی ہوئی ہے وہ نلے کے اوپر بنی ہوئی ہے، نالے کے اوپر. از اٹ ٹرو؟ نہیں، وہ رجسٹری میوزیم لینڈ پہ نہیں بنی ہوئی ہے، اٹ واز اے میوزیم. اچھا، جو بلڈنگ ہے پرانی، اٹ واز اے میوزیم. ایک زمانے میں یہ واٹر بورڈ کا دفتر ہوتا تھا، کراچی واٹر سیوریج بورڈ کا. دین دا سپریم کورٹ وانٹیڈ اٹ اور ہم نے دے دی، اور اب سپریم کورٹ اپنی رجسٹری نہیں بنا رہی ہے کراچی میں. ٹھیک ہے. تو یہ ہے. اور جہاں تک وہ نالے کی بات ہے، پارکنگ لاٹ نالے پہ یس بنا ہوا ہے، میں یہی کہہ سکتا ہوں. تو پھر وہ بھی گرائیں گے آپ لوگ؟ ہمیں کہا جائے گا تو وہ بھی گرا دیں گے. اگر کہیں گے تو ہم گرا دیں گے، ادروائز تو ہم ہمت نہیں کر سکتے. اچھا، یہ میں اسی پہ دوسرا آپ کی گروتھ ہم دیکھ رہے تھے، فگرز دیکھ رہا تھا. یہ نلا والی جب بات ہوئی تو اس پہ این ای ڈی یونیورسٹی کا اور ایک کمیونٹی نے اپوائنٹ کروایا تھا کنسلٹنٹ. انہوں نے سٹڈیز بنائی اور انہوں نے کہا کہ جی تقریباً 57 گھر گرانے کی ضرورت تھی صرف محمود آباد نالے پہ، اور انہوں نے کہا کہ اس کی جو سا انہوں نے ایک ڈرینیج بھی بنایا تھا، لیکن اٹ از ناٹ انف. تو میں آپ کو بتا کی ڈیٹیلز، یہ ساری ڈسکشنز ہوئی ہیں. وہ کیا ڈی ایچ اے کی وجہ سے آپ کے ہاتھ جلتے ہیں آپ لوگوں نے؟ نہیں، یہ پارٹلی رائٹ. نہیں، جو ہوا یہ کہ جو محمود آباد نالے کی اوریجنل ڈیزائن تھی، وہ اب مجھے نمبرز تو یاد نہیں ہیں، وہ لیٹ سے 200 فٹ تھی. میں ایسی نمبر دے رہا ہوں، مے بی وہ 150-200 فٹ تھی. تو ہم نے پہلا یہ تھا کہ جی ہم نے وہ سارا رائٹ آف وے انکروچمنٹ سے خالی کرنا ہے. بٹ محمود آباد نالا پہلے جا کے کریک میں گرتا تھا. وہ کریک کی لینڈ اوور دا ایئرز ریکلیم کر کے اور وہاں پہ بنا دیا ہے. وہ ہمارا ڈی ایچ اے کا فیز 7 ہے یا 8 ہے، آئی ڈونٹ نو، وہ بن گیا. انہوں نے اس کے ساتھ ایک نالا بنایا ہے، جو پہلے کریک تک جاتا تھا. وہ جب وہ لینڈ اس کی کیپیسٹی اتنی نہیں ہے کہ وہ لے سکے. ہاں ایگزیکٹلی. اس کی وڈتھ وہاں 80 فٹ ہے، اف آئی ریممبر کریکٹلی. تو ہم نے کہا 200 فٹ خالی کرانے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. ٹھیک کیوں نہیں کرواتے 200 فٹ خالی نہیں، بٹ اس کا ہم نے پھر انجینئرنگ سولوشن نکالا کہ اس 80 فٹ کو آپ نے ڈیپتھ بڑھا کے، اور ایک وہ این ای ڈی نے ہمیں پروپوز کر کے دیا، اور پھر جو کنسلٹنٹس تھے انہوں نے ڈیزائن کیا ہے. تو ہم نے پیچھے بھی میکسیمم 80 فٹ، اس شروع تو ہم اور کم سے ہوتے 40 ہوتے ہیں بلیو، مجھے نمبرز یاد نہیں ہیں، اور پھر وہ گریجولی ٹیپر ہو کے وہ 80 فٹ پہ آتا ہے، تاکہ اس سے زیادہ کیپیسٹی اگر نہیں ہے تو ہم کیسے، یا تو آپ صحیح کہہ رہے ہیں کہ وہ روڈ بھی اور وہ بنگلے توڑے جائیں. اگین اگر کوئی انجینئرنگ سولوشن موجود ہے، نسلہ ٹاورز کا اگر کوئی انجینئرنگ سولوشن موجود ہے تو وہ کر لیا جائے، انسٹیڈ کہ آپ 15 سٹوری بلڈنگ. میرا پوائنٹ بھی ہے. آبویسلی چیف جسٹس صاحب نے اپنے اس سے جو کیا ہے. تو یہ ہے. سملرلی گجر نالے پہ اور باقی نالوں پہ بھی ہم نے پھر یہی میتھڈالوجی اپلائی کی ہے کہ منیمم ڈسپلیسمنٹ ہو لوگوں کی، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک آپریشنل نالا ہمیں مل جائے کہ وہ کیپیسٹی. 2018 میں جی جب آپ کو انہوں نے وہ سرکولر ریلوے پہ گرائے تھے لوگ اور ڈسپلیس ہوئے تھے لوگ، تو تب آپ کو سپریم کورٹ نے کہا تھا کہ 1 سال کے اندر ان کو آپ کریں گے ایڈجسٹ. وہ 3 سال ہو گیا، ان کو بھی کوئی نہیں پوچھنے والا، ان کا بھی آپ لوگوں نے کچھ نہیں کیا. 2018 میں تھا یا اس کے بعد آئے رہا. اگین اس کی بڑی بات آگے پیچھے چلی ہے. اب سرکولر ریلوے ذمہ داری کس کی ہے؟ اگین سپریم کورٹ نے فیصلہ دیا ہے کہ صوبائی حکومت کا اس سے کچھ لینا دینا نہیں ہے، یہ فیڈرل گورنمنٹ کی ذمہ داری ہے. ریلوے از اے فیڈرل سبجیکٹ. اب وہ سب چیز وہی کریں گے. ہم ان سے کہہ رہے ہیں دے ہیو ٹو کم اپ وتھ دی سولوشن فار دس. وائی ایسے کیوں تاثر ملتا ہے کہ کراچی خاص طور پہ سٹی آف مافیاز بن گئی ہوئی ہے؟ بلڈرز مافیا اپنی جگہ ہے، واٹر مافیا اپنی جگہ ہے، ٹینکر مافیا اپنی جگہ ہے. میں ایک اور سٹیٹ صاحب کا دیکھ رہا تھا، وہ ایک سٹڈی آئی ہوئی ہے، ڈان میں بھی چھپی ہے، کہ قریباً 60 بلین کیوبک فیٹ آف سینڈ، گریول وغیرہ یہ کراچی کے سیزنل جو آپ کے دریا ہیں اور سٹریمز ہیں اس میں سے نکل رہے ہیں. 60 بلین یہ کیوبک فیٹ آف سینڈ. اور جو آپ نے ان کو باقاعدہ سائٹس دی ہوئی، مائننگ سائٹس سو کالڈ، اس پہ کام نہیں ہو رہا، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، کوئی کچھ نہیں ہے. اب آئی ڈونٹ نو، یہ ایگزیکٹلی مجھے نمبرز نہیں پتہ کہ صحیح کہ نہیں ہے، کہیں چوری تھوڑی بہت. چلے میں کہتا ہوں اس کا 1/4 بھی کر دیں. مجھے وہی میں کہہ رہا ہوں 15 بلین کر لیں. اگین ایک بین ہے کہ آپ ریور بیڈز میں سے نہیں نکال سکتے، لیکن وہاں دن رات نکلتا ہے، سامنے نکلتا ہے. تو آپ کی گورنمنٹ کہاں ہوتی ہے؟ میں ابھی آپ کو بتاؤں، ہم ملیر ایکسپریس وے بنا رہے ہیں ملیر ریور کے اوپر. اس میں ہم سپریم کورٹ گئے ہوئے ہیں کہ ہمیں پرمیشن دیں کہ اس کے لیے ہمیں مٹی اٹھا لینے دیں. ہم گورنمنٹ بھی نہیں اٹھا سک رہی ہے. گورنمنٹ تو نہیں اٹھائے گی، لیکن گورنمنٹ کی آپ کے افسران کی ملی بھگت سے
تو اٹھیں گے. آپ کے ایک بڑے مشہور ایس پی صاحب ہوتے تھے, وہ سپریم کورٹ میں بھی برآمد ہوئے تھے, وہ بھی ماشاءاللہ ہزاروں ٹرکس میں انوالوڈ تھے. مالک صاحب ایسی کوئی بھی ہوگی پرٹیکولر چیز تو ڈیفینیٹلی گورنمنٹ ایکشن لے گی. آپ کے اگین ایک تو کراچی کے اوپر سٹوریاں بہت بن جاتی ہیں, آپ جو بھی برائی کی بات کہہ دیں کراچی کے لیے سب ماننے کے لیے تیار ہے. تو آئی ڈونٹ نو اتنا بھی جہاں کوئی اسموک ہے کہیں نہ کہیں فائر ہوگا نا. میں وہی کہہ رہا ہوں کہ کچھ نہ کچھ ضرور ہوگا, بٹ یہ کوانٹمز اور ایسا نہیں ہے کہ سب کچھ خراب ہوا ہے. اسی وجہ سے کراچی میں اسی وجہ سے تو وہ اسٹیٹمنٹس آ جاتی ہیں کہ ہر جگہ کام ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا ہے. بات سنیں, آپ کے وزیر کسی کے فارم ہاؤس سے 5 بلین نقد نکلتا ہے. کون سے جب یہ شجید میمن والا بھی سین ہوا بلوچستان میں, جب لانگو صاحب کا سین ہوا تو فارم سے ایک سیکنڈ دعوے نہیں ہوئے. لیٹس اسٹاپ ہیئر. لانگو صاحب یا ادھر سے جو پیسے نکلے تھے وہ نظر آئے, میں ہوں گے ہمارے یہاں کسی کے یہاں سے بھی اگر پیسے نکلے, میرے یہاں سے نکلے, آپ کے یہاں سے نکلے, گئے کہاں؟ وائی wasn't that money deposited somewhere؟ مطلب میں تو کیس کروں نا کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ اے بی یا سی کے پاس سے پیسے نکلے ہیں تو پیسے سندھ حکومت کے سے کمائے نا, یہ اسیومنگ, تو گئے کہاں بھائی پیسے؟ تو یہ باتیں اگین آپ نے بھی بلیو کر لیا مالک صاحب, بغیر جب ہم دیکھتے ہیں چیزیں, بس آپ دیکھتے ہیں پرسیپشنز, جب ہم لائف سٹائلز دیکھتے ہیں اور جو چیزیں سامنے نکلتی ہیں لائف سٹائل کو چھوڑیں, پتہ لگ جاتا ہے. میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ 5 ارب جہاں سے بھی نکلے تھے وہ گئے کہاں, نظر کیوں نہیں آئے؟ Who stole it؟ یہ تو ایک اور چوری ہو گئی نا, چلے نکلے, ازیوم کیا. اچھا مجھے تو پلیز صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ جیسے یو جسٹ پروو می رائٹ کہ جو چیز کہیں آپ بلیو کر لیتے ہیں کراچی کے بارے میں, ہم تو سندھ کے بارے میں جو چیز چیلنج نہیں ہوگی یا جو چیز اگر ڈاکیومنٹڈ ہوگی ہم تو اس پہ چیلنج تو ہم نے ہمیشہ کیا ہے. اگر آپ کے ادارے, آپ کے انویسٹیگیٹنگ ادارے آپ کو چارج کریں گے, چیزیں کریں گے. میں تو صرف کہہ رہا ہوں ایک ٹرینڈ ہے کراچی کی, جو آپ کی ایڈمنسٹریشن ہے, گورنمنٹ ہے, اس کے وہی مسائل ہیں جو 20 سال سے ہم سن رہے ہیں. ہم ایک پرسیپشن ہے کلچر آف کرپشن کا, وہ کیوں ہے؟ لائک یہ پرسیپشن آف کلچر کا جو پرسیپشن ہے اتنا اسٹرانگ کسی اور جگہ کا کیوں نہیں ہے؟ اور جگہ آپ لوگ بول نہیں سکتے ہیں. کہاں نہیں بولتے مثلاً بتائیں. میں I would not say ابھی پہلے سویلین سٹرکچر پہ آ جائیں, فوجی سٹرکچر پہ آ جائیں. آپ نہیں بول سکتے ہیں, کہیں کہیں روک دیا جاتا ہے آپ کو, بٹ میں اگین کہتا ہوں چلے لیٹس ناٹ گو ان دیٹ ڈائریکشن. کراچی کے اوپر پرسیپشن بالکل ہے. اچھا کراچی کی گورننس یا جو ایشوز ہیں, اگین میں یہ کہوں گا کراچی مشکل شہر ہے. کراچی کے ساتھ پہلے اگر ڈبل پرابلم ہوتا تھا, مطلب جو لوکل گورنمنٹ تھی وہ متحدہ قومی موومنٹ کے پاس تھی, جو پچھلے 13 سال کی بات کر رہا ہوں میں, پروونشل گورنمنٹ پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ تھی اور اس وجہ سے کانفلکٹ ہوتا تھا. اب ایک تھرڈ, اور نہیں پہلے بھی وہ تھا, تھرڈ ایلیمنٹ تھا پچھلے not these 3 years, the 5 years before. پروونشل گورنمنٹ کس کے پاس ہے؟ ہمارے پاس ہے. پھر لیکن پروونشل گورنمنٹ کے پاس ساری پاورز نہیں ہے نا. وہ آپ کے جو لوکل گورنمنٹ کے پاورز ہیں ہم نے ان کو دیے ہوئے تھے, یہ صفائیوں کے پاورز انہی کے ہیں. جب وہ نہیں کرتے تو ہمیں کرنا پڑتا ہے اس میں انٹروین. تو وہ پاورز تھے. ہم اگین میں بلیم گیم میں جاؤں گا تو کوئی بات نہیں, میں اپنی بھی ذمہ داری قبول کرتا ہوں کہ یہ پروونشل گورنمنٹ کی بھی ذمہ داری ہے, بٹ یہ کام تبھی ہوگا کہ جب سب صحیح مل کے, سب ساتھ مل کے چل سکے. کراچی جیسے شہر کو جتنی انویسٹمنٹ کی ضرورت ہے وہ پروونشل گورنمنٹ اکیلی پوری نہیں کر سکتی. ایک بات بتائیں, اگر آپ کا ایک ماسٹر پلان بھی اپ ڈیٹڈ نہیں بنا ہوا سٹی کا, ایک ایسا شہر جس پہ 62% سے زیادہ آبادی آپ کی کچی آبادیوں میں رہ رہی ہے, کہہ رہا ہوں اب وہ ماسٹر پلان جو کراچی میں 80 سے لٹرلی جس کی ذمہ داری رہی ہے, وہ ماسٹر پلان ایک سٹی گورنمنٹ یا KMC بنی یا جو بھی تھی, اور ان لوگوں نے وہ کچی آبادیاں ڈیولپ کرائیں, ان لوگوں نے انکروچمنٹس کروائیں اوور دا ایئرس. آپ ہمیں بھی اگر حصہ دیں گے, میرا خیال ہے پیپلز پارٹی یا پروونشل گورنمنٹ کا 5 سے 10% سے زیادہ آپ بلیم نہیں ڈال سکیں گے اس میں. تو وہ پھر سارا گورنمنٹ نے کیوں بیٹھے ہیں, ساری عزیمت اٹھاتے ہیں, گالیاں پڑتی ہیں, پھر یہ گورنمنٹ بھی ان کو دے دیں. جب 80% ذمہ داری کام ان کا ہے تو پھر آپ لوگ کیوں بیٹھے ہیں, دے دیں ان کو. پھر ابھی آپ دیکھ رہے ہیں جو یہ سب صحیح ہو رہی ہیں چیزیں, اور ہو رہی ہیں ابھی اس وقت, اور اس میں ٹائم لگے گا. اگین چاہے وہ پانی کی PTI والوں سے بات کرو, وہ کہتے ہیں پچھلی 2 حکومتوں نے کر دیا. آپ سے بات کر دو, وہ کہتے ہیں ہمارے اوپر والے. آپ سے بات کرتے ہو, آپ کہتے ہیں ہمارے نیچے والے کر رہے ہیں. میں اپنی بھی بلیم لے رہا ہوں, میں اپنی بھی ذمہ داری قبول کر رہا ہوں. اور ذمہ داری بھی 10% لے رہے ہیں آپ. میں اپنی ذمہ داری بھی انیشلی لیکن درست کرنے کی 100% لے رہا ہوں. چیف منسٹر تھینک یو ویری مچ. رن آؤٹ ٹائم. ناظرین میں اس پہ کوئی کنکلوژن نہیں, کوئی اپنی اوپینین نہیں دے رہا. یو ہرڈ دا چیف منسٹر. جو آپ کی اوپینین آپ خود فارم کریں.
جہاں تک ان کا ہے ان کو تو جو بھی اوپینین آپ کی پتہ لگ جائے گا الیکشن کے وقت ہی پتہ لگے گا ایٹ لیسٹ another 2 years. تب تک اجازت دیجیے. اللہ حافظ.